حلیمہ کا پوچھا تھا اما حلیمہ سواری بتائی سواری ساگی یا سوار محمد مجیو ہے دایوں پہتوں چند دی ہر کو پوچھتا اما حلیمہ اتری آسو دیتی نہیں ایسا چھو سجی رات گھر میں دیرو تو بلی محمد نور جو حلیمہ جو گھر روشن صحابی تو چند محبوب اللہ کے نور بنایا تجھے نور سے اللہ پوری کائنات روشن کر دیا حقیقت اور حضرت عباس سائیں کا کہیں پوچھو تو سونا عباس محبوب وڈو یا تہا وڈا اس کے جو جواب تو بدو محبوب وڈو یا تہا وڈا حضرت عباس فرمایو ادا حقیقت میں تو مصطفی وڈو اچن میں تکڑ کھڑی اسا کی سبحان اللہ حضور چاچو کیڑا پیارا لفظ تھی جے حقیقت میں تو وڈو سائیں اسا اچن میں تکڑ کھڑی اسا کی اللہ اکبر عباس سائیں حضور کی خدمت میں آیو نبوت جو اظہار تھو اسلام آندے جنگ بدر خابو حضور جانو چپ کرے رہے سرکار فرمائے چاچا عباس جی مبو جے کو دل میں سوچی آئے وہاں چاہیے سبحان اللہ سبحان اللہ سائیں کا دل میں گال سوچیا تو سائیں چاہیے تو سرکار فرمائے تو چاہیے چاہیے جیسے تو جے ننھا پجی گالا کی چواں فرمو جے محمد چاہیے تو چاہیے سبحان اللہ سبحان اللہ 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 عباس سائیں عرض کیو ات محبوبا اترات چوڑے جو چند کمال تھے ماں جو چھن ڈکھو تھو آیا چند ہیڑے ہیڑے تو ہلے ماں جو اچھا ہوا بینگے میں ستا پیا ہو چاڑے پہ آنگڑ کھڑو دے پہ چند رہ جائے ملا کے تو چند رہ لائے چھپ دیئے سبحان اللہ کوشش کرے پانے جیڑو تو سجائے اللہ اللہ ہیڑے توجہ فرما رسول جی محبت رکھنے والا ہی جو اشاروں جو جانے چل رسول اشاروں کرے انہیں چل بھلے حضرت عباس کے مجھے مامو فرماتا جا جا عباس بچہ پیدا تھی دہل انہیں جو ابو امام کے رجحان لے کو سامان ہو چین دعا رب مجھے رجحان لائے چند رکھے مکرے کرے سے جو ہو اللہ اللہ حضور تھوڑا وڈا تھا آخری گاہ دعا خیر نماز پڑھیاں حبیب جا عاشقو ایک دفعہ محبوب نے عرض کیو اما حلیمہ ماں مکھے بوکت کریا بکریا بکریا مجھے علم بھی گال کانی باقی جے عالم رسول نے پڑھیو علم وسیع مجھے اعتراض کوئی کوئی مجھے علم بھی گال کانی تو رسول اللہ کی اما حلیمہ چاہے ہو جے تب کیو چاریا نا حضور پانا چاہے ہو اما مکھے موکل دے فطرت تھی دیا فطرت تھی دیا رنڈے بار دی تب بھاو اتو ونے تو ماں بھی ونیا ندائی بھاو ونے تو ماں بھی ونیا مجھے بھین بھی ونے دی ماں بھی ونیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکھے موکل دیو اما پو بھی چواب نو پر حضور کا موکل وٹھی بکر رس آیا ہکو بھرے ٹے بھی آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جا آج کو اما حلیمہ جو مہو ہانے نہ ونجو وری بڑی سائیں نہ ویا شام جو ٹائم اما روندی آئی پچھے تھی محبوب پچھن تھا اما جو تھی رہی بابو باوا ویندا ہو بکریوں ٹھایو ایندے ہو سال ویندے ہو اسا جے دھن دی وڈی بکری شیا کھڑی آ فرمایا رو نا حلیمہ جے جے گھر میں محمد مہمان ہوندا تے کم تھی دوئی دا ہے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اما حلیمہ سا سرز رائی بھاوا سرز بھیڑ شیما انہوں سا گرزی کرے انہوں جگہ تھی آیا جا تو بکری شیع کھڑیا حضور انہوں جگہ تھی بھی فرمائے یا بل حارس اے شیع حضور صد کو شیع بھجد آئے سبحان اللہ آواز لگنی سبحان اللہ کھلی جا شیع بھجد آیا حضور جی آلو اچے نبی جی قدمن تے جی مہرک سبحان اللہ
حضور نے ہنڈو ہن دیا سبحان اللہ ہاں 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 اللہ اکبر حضور اچھے آلو شیح اچھے قدر رکھے سبحان اللہ نچے یہی موچو نبی ظاہری بھی نندرو شیح اچھے تو جیتے شرم نتو چھے مجھے اممان جی بکری کھا دیا تو انہوں نے شیح نما ہکرو شیح تو چھے بابا بکری نہ کھا دیا امانت میں بھئیا فرمہ کہے چھو بکری کہے آیا سرکار فرمائیو وہ مجھے اممان کے چھوڑو آیا بکری سالم چاندہ شیح مجھا بابا جنگ میں ہندہ ہو سلکی چپی تو آجو دیدار کندہ سے بلی ہڑا نایو سلاہ کئی سے بکری جھلیو محمد ہندو دیدار کرے دلو ٹھاریندہ سے حسینن میں حسین حبیب اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ موجو سوڑو محمد صلی اللہ سبحان ایک شاید زلیخا جو صفت پر مجھے نبی تے جگ شیدا ارے جیتے عاشق آہے رب تعالی سبحان اللہ سبحان اللہ حسینن میں حسین حبیب اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حقی حسن جمالو محمد جو ابو بکر عمر عثمان دھو ارے کو کنیو بڑیو کو اسد اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حسینن میں حسین حبیب اللہ سبحان اللہ اسا نور کے نورو منیدہ ہوں دکھا سکھا میں سجن کے سدیدہ ہوں بنی مشکل حل تھی حرب اللہ سبحان اللہ قال ابو بکر صدیق من انفق در اللہ قرات مولود النبی شان رفیق فی الجنہ صدیق اکبر تو چوے ابو بکر صدیق تو چے جب میلاد میں کو درم خرچ کرے قیامت دیارے ما صدیق سا جنت میں گڈ ہوندو قال عمر فاروق من اعظم مولود النبی فقرا علیہ السلام عمر تو جب میلاد دی تعظیم کرے اور اسلام کے زندہ کیو قال عثمان غنی من انفق در اللہ قرات مولود النبی صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ فرمائیو جے کو شخص میلاد میں درم خرچ کرے فکان نما شاید غزوہ بدر ہونے قیامت جے نگاڑے جے کو بدر جے صحابن کے انعام ملندو ساجی انعام میلاد وارن کے بھی ملندو قال علی المرتضی ڈاڈا جا یا علی آواز نہ آئے علی کھلی کھلی جا یا علی قال علی المرتضی کرم اللہ وجہ الکریم علی سید فرمائے من اعظم مولود النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان سبب الکرات لا یخرج من الدنیا الا بالایمان یخرج الجنت بغیر حساب علی تو فرمائے جو کو میلاد عزت کرے صحیح کیڑی جگہ جی مکان سبب لکرات ہی جتے نبی جو میلاد پڑھو تو نے لا یخرج من الدنیا الا بالایمان اور دو زبان تے کلمہ ہن قیامت دے یارے بغیر حساب ج جنت میں ہلو ویندو سیدنا عبد القادر جیلانی سبحان اللہ سبحان اللہ نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے خلافت نعرے حیدری مرشد حسین سید حسین سیدنا عبدالقادر جیلانی محبوب سبحانی علی دعا دست کی رکھے سیدنا عبدالقادر جیلانی محبوب سبحانی کتب ربانی موسی سمزانی پیرن جو پیر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پیرن جو پیر دلبر دستگیر سنن جو امیر دشمن لائے تکو تیر تکو تیر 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 مولی صاحب تو چھی دو جمائل تو دی جو پیار سبحان اللہ تیر تکو تیر اے تو جو فرما سیدنا عبدالقادر جیلانی ڈاڈا جو سبحان اللہ اچھ مچے کھڑی جو سبحان اللہ سائی ہر مہینے دیوار ہی کرتا ہا
سائیں چھو چا کیو فرمائے مانو رب الاول جی واری کرے نبی عید میلاد کرنا ہے ہر مہینے جی واری کرے محمد جو میلاد کرنا ہے جروار انوار کے مبارک سبحان اللہ ایک تو میلاد بھی کیو تنوری عبد القادر جی سنت بھی ادا کی سبحان اللہ مہینو سائیں سبحان اللہ کلا چھو نہ دو سبحان اللہ سیدنا عبدالقادر جیلانی لاڈا تو سبحان اللہ ایکڑے ڈیاڑے ماکھے بھی شوق تھیو تو یار ہی کیا سجی عمر پراو مال قدو کر پجو سبحان اللہ سبحان اللہ چپ دی سبحان اللہ پکڑن کے پکڑ دی سبحان